नाजरीन, वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। खबर की सदाकत और शफाफियत का अलंबरदार चैनल वसीला उर्दू टीवी। खबरें मुलायजा फरमाइए। अफगानिस्तान में तालिबान क़यादत से बरतानवी वज़ीर आज़म के खुसूसी एलची की मुलाकात। बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन के खुसूसी एलची बराए अफगानिस्तान ने तालिबान क़यादत से मुलाकात की है और उनसे इंसानी बहरान और मुल्क को जंगजुओं की तरबियत गाह बनने से रोकने के तरीक़ों पर तबादिले ख्याल किया है। बरतानवी दफ्तर खारिजा के एक बयान के मुताबिक बोरिस जॉनसन के आला नुमाइंदे बराए अफगानिस्तान साइमन गास ने काबुल में तालिबान के लीडरों अमीर खान मुत्तकी, मुल्ला अब्दुल गनी ब्रादर और अब्दुल सलाम हनफी से मुलाकात की है। बयान के मुताबिक उन्होंने अफगानिस्तान में जारी इंसानी बहरान से निपटने में बरतानिया की जानिब से मुमकिना इमदाद, मुल्क को दहशत गर्दी की तरबियत गाह बनने से रोकने के तरीक़ों और बैरून मुल्क जाने के ख़्वाहां अफराद को महफूज रास्ता देने का सिलसिला जारी रखने की ज़रूरत के बारे में तबादिले ख्याल किया है। उन्होंने अक़लियतों के साथ सलूक और ख़वातीन और लड़कियों के हुकूक से मुताल्लिक़ उमूर पर भी बातचीत की है। साइमन गास के साथ इस मुलाकात में दोहा में अफगानिस्तान में बरतानवी मिशन के नाज़िमुल उमूर भी मौजूद थे। बारह साल से जेल में बंद मोहम्मद हकीम को दिल्ली हाई कोर्ट ने दी जमानत। दिल्ली हाई कोर्ट ने बुध को 12 साल से जेल में कैद एक मुलजिम की जमानत मंजूर करते हुए कहा कि शहरियों के कानूनी या आईनी हुकूक का बरवक्त तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए। अपने हुक्म में जस्टिस सिद्धार्थ मुर्दल और जस्टिस जयराम भामभानी की बेंच ने सुप्रीम कोर्ट के इन मुशाहिदात का हवाला दिया जिनमें शहरियों के कानूनी या आईनी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ पर जोर दिया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि लोगों के कानूनी और आईनी हुकूक को अदालतों की तरफ से इस तरह तहफ़्फ़ुज़ दिया जाना चाहिए जिस तरह डॉक्टर मरीज की ज़िंदगी बचाने के लिए बरवक्त ज़रूरी इक़दाम करता है। बेंच ने 2008 के दिल्ली सीरियल बम धमाकों के लिए मशरूत जमानत पर 12 साल जेल में रहने वाले मोहम्मद हकीम की रिहाई का हुक्म दिया। हाई कोर्ट ने हकीम पर कई शर्तें आयद की हैं, बशमूल अदालत की पेशगी इजाज़त के बगैर मुल्क से बाहर न जाना। दिल्ली पुलिस ने 13 सितंबर 2008 को हकीम के खिलाफ ताज़ीरात हिंद, धमाका खेज मवाद एक्ट और गैर कानूनी सरगर्मियाँ रोकथाम एक्ट की मुख्तलिफ दफ़ात के तहत FIR दर्ज की थी। वो 4 फरवरी 2009 से अदालती पुलिस हिरासत में हैं। बेंच ने दोनों फरीकैन के दलाइल और मुल्जिम की 12 साल की अदालती और पुलिस तहवील में गुजारे गए वक्त के पेश नज़र जमानत मंजूर की है। पटियाला हाउस के एडिशनल सेशन जज की अदालत ने 20 मार्च 2021 को हकीम की जमानत की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी थी। इसके खिलाफ उसने हाई कोर्ट से रुजू किया था। वाज़े रहे कि 2008 की दिवाली के मौके पर दारुल हुकूमत के मुख्तलिफ मकामात पर एके बाद दीगरे 4 धमाके हुए थे जिनमें 19 अफराद हलाक और 100 के करीब अफराद जख्मी हो गए थे। हुकूमत किसानों के कातिलों को तहफ़्फ़ुज़ दे रही है, केजरीवाल का बयान। दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल ने कहा कि उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खेरी में किसान मारे गए और हुकूमत अब कातिलों को बचाने की कोशिश कर रही है। केजरीवाल ने यहाँ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि किसानों को दिन की रोशनी में गाड़ियों से कुचल दिया गया और इस मामले के मुजरिम अभी तक गिरफ्तार नहीं हुए हैं और इस मामले में जिस तरह कातिल को बचाया जा रहा है ऐसा सिर्फ हिंदी फिल्मों में देखा जाता था। पूरी हुकूमत कातिल को बचाने में मसरूफ है। अगर कोई लीडर या बड़ा आदमी है तो क्या वो किसी को कुचल देगा? उन्होंने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पर जोर दिया कि पूरा मुल्क लखीमपुर खेरी की हकीकत जानना चाहता है।
آپ کسانوں کا درد بانٹیں اور سچ کو سامنے لائیں۔ اس طرح کیا چھپایا جا رہا ہے؟ اپوزیشن کے رہنماؤں، صحافیوں کو موقع پر جانے سے روکا جا رہا ہے۔ پورا ملک ایک طرف آزادی کا امرت مہوتسو منا رہا ہے اور دوسری طرف وہ لوگ جو غم زدہ کسانوں سے ملنے جا رہے ہیں انہیں گرفتار کیا جا رہا ہے۔ 1 سال سے کسان سرحد پر بیٹھے ہیں، ان میں سے 600 کسانوں کی موت ہو چکی ہے اور اب ان کو گاڑیوں سے کچلا جا رہا ہے۔ کسانوں سے اتنی نفرت کیوں ہے؟ لکھیم پور میں کسانوں کو کچلا نہیں گیا بلکہ پورا نظام کچل دیا گیا ہے۔ مکتوب ریاض من جانب کین واصف سعودی عرب میں کام کرنے والے غیر ملکی اب بھی لاکھوں کی تعداد میں جو چھٹی گزارنے گئے تھے اپنے ملکوں میں مملکت واپسی کے منتظر ہیں۔ ان غیر ملکیوں کے لیے سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے بدھ 6 اکتوبر کو ان ممالک کے اقامہ ہولڈرز جہاں سے براہ راست مسافروں کے آنے پر پابندی ہے، نرمی کا اعلان کیا گیا ہے۔ ہندوستان و پاکستان سمیت پابندی والے ممالک میں گئے ہوئے اقامہ ہولڈرز کو براہ راست سعودی عرب آنے کی مشروط اجازت دی گئی ہے۔ وزارت داخلہ کے اعلان کے مطابق براہ راست سعودی عرب آنے والوں کو دی جانے والی اجازت میں ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے شامل نہیں ہیں۔ مشروط اجازت محدود طبقے کے لیے ہے جن میں شعبہ تعلیم سے منسلک افراد ہی مستفیض ہو سکیں گے۔ وزارت کی جانب سے جاری کردہ اعلامیے کے مطابق ممنوعہ ملک میں موجود مملکت کے اقامہ ہولڈرز وہ غیر ملکی جن کا تعلق شعبہ تدریس سے ہے یا ٹیکنیکل کالجز وہ اداروں کے ملازمین ہیں جن میں اسکولوں، کالجز اور یونیورسٹیوں کے اساتذہ، فنی تعلیمی اداروں سے تعلق رکھنے والے کارکن اور ان کے اہل خانہ کے علاوہ سعودی عرب کی جامعات میں اسکالرشپ پر تعلیم حاصل کرنے والے غیر ملکی طلبہ شامل ہیں۔ ان زمروں میں آنے والے افراد کے مملکت آنے کے بعد انہیں مقررہ مدت تک ہوٹل قرنطینہ کیا جائے گا۔ اس دوران انہیں کورونا سے بچاؤ کے لیے ویکسین دی جائے گی۔ ایسے افراد جنہوں نے سعودی عرب میں منظور شدہ ویکسین جن میں فائزر، اسٹرازینیکا، جانسن اینڈ جانسن، موڈرنا لگوائی ہوں گی انہیں اس کا مصدقہ سرٹیفکیٹ پیش کرنا ہوگا، جبکہ وہ افراد جنہوں نے سینو فارم یا سینوویک ویکسین لگوائی ہوگی انہیں مملکت آنے کے بعد سعودی عرب میں لگائی جانے والی ویکسین کی بوسٹر ڈوز دی جائے گی۔ ہوٹل قرنطینہ کی پابندی لازمی ہوگی۔ اس دوران انہیں کورونا ٹیسٹ بھی کرانا ہوگا۔ PCR ٹیسٹ کی رپورٹ منفی آنے پر قرنطینہ کی پابندی ختم کی جائے گی۔ واضح رہے ایسے اقامہ ہولڈرز جو ان زمروں میں شامل نہیں ان کے لیے فی الحال کوئی اعلان نہیں کیا گیا ہے، تاہم اگر وہ افراد جو اعلان کردہ زمروں میں شامل نہیں وہ کسی ایسے ملک میں 14 دن قیام کریں جہاں سے مسافروں کے براہ راست آنے پر پابندی نہیں تو وہ مدت پوری کرنے کے بعد مملکت آ سکتے ہیں۔ لیجیے اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ پروگرام وقفہ ادب میں ڈاکٹر ستار ساحر کو سماعت فرمائیے گا۔ ان کا عنوان ہے مشت خاک۔ میرا خمیر ہے مٹی، میرے وجود کی روح رواں مٹی۔ میرا خمیر ہے مٹی، میرے وجود کی روح رواں مٹی۔ میں مشت خاک ہوں، چٹانوں پہ بیٹھ جاتا ہوں، ہواؤں میں بکھر جاتا ہوں، پانی میں بھی گھل جاتا ہوں۔ میرا خمیر ہے مٹی، میرے وجود کی روح رواں مٹی۔ میں مشت خاک ہوں، چٹانوں پہ بیٹھ جاتا ہوں، ہواؤں میں بکھر جاتا ہوں، پانی میں بھی گھل جاتا ہوں۔ صرف ریشم ہی نہیں پیوند سے چمٹ جاتا ہوں، کونے کونے میں ہر گھر کے سما جاتا ہوں۔ صرف ریشم ہی نہیں پیوند سے چمٹ جاتا ہوں، کونے کونے میں ہر گھر کے سما جاتا ہوں۔ میں ہوں اخلاص کا پیکر، محبت سے گلے ملتا ہوں۔ میں ہوں اخلاص کا پیکر، محبت سے گلے ملتا ہوں۔ کوئی دامن سے جھٹک دے تو جدا ہوتا ہوں،
پھر کہیں دور بہت دور چلا جاتا ہوں. میں ہوں اخلاص کا پیکر، محبت سے گلے ملتا ہوں. کوئی دامن سے جھٹک دے تو جدا ہوتا ہوں. پھر کہیں دور بہت دور چلا جاتا ہوں. میں مشت خاک ہوں، دھرتی میں سما جاتا ہوں. میں مشت خاک ہوں، دھرتی میں سما جاتا ہوں. میرا خمیر ہے مٹی، میرے وجود کی روح رواں میں.